زیوه خبره دلته کورو موږ دلته داسې در سره ولاړ یو کدا سرنګ عام ولست چې ولاړ دی تاسو په دې ځای باندې مختری دی تاسو شپ ویږي چې کومه به تر اف فیصله وي علاج کے لیے لایا تھا یہاں آخر ہمارا کون سنے گا چھ گھنٹے کے بعد ہمارے میڈیا آیا سات گھنٹے کے پاس ہمارا یہاں کا رنجس آیا جس پر ہم فخر کر رہے ہیں کراچی میں سات گھنٹے بعد اس بھی توقیر آیا یہ سامنے کھڑا ہوا ہے نہیں اس بھی سات گھنٹے تھوڑا وقت آیا بس بس کرار سی کرار اگر آپ کے اپنا آئے گا نا وہاں چھ سو روئی کے علاوہ کچھ ہم یہاں جو آیا ہوا ہے چھ سو روئی سے جان چھڑانے کے لیے آیا ہوا ہے صرف 500 روپے کرو اسے کمانے کے لیے آیا ہوا ہے یہ دھوپ میں بات سنو اگر اس دھوپ میں ایک دن کسی نے ریڑی لگا کے دکھایا یہ جو آج کل دھوپ چل رہا ہے اگر اس دھوپ میں کسی نے ریڑی لگا کے دکھایا صبح 8 بجے سے رات 12 بجے تک خدا کو مانو یار ہماری آواز بنو ٹھیک ہے نا اگر آپ لوگوں نے اس اعتماد کو ٹیسٹ دیا پہلے بھی پشتنوں کو بہت ٹیسٹ ملے گا ٹھیک ہے نا یہ یہاں پہ دہشت گردی کے لیے نہیں آیا ہے اپنا روزی کمانے کے لیے آیا ہے ایک اور کمٹمنٹ صوبائی حکومت کے نمائندوں کو یہاں پر آنا چاہیے ان کا جو کمپنسیشن جو بھی ہوگا کمپنسیشن جو ہوگی ان کو وہ صوبائی حکومت کو آپ انشور کرائیں گے ٹھیک ہے مشتا سو کا